अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। कौमी सियासत में एक नई एंट्री हो गई है और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ ने कौमी सियासत के मैदान में उतरने का ऐलान किया है। और ये ऐलान इस वक्त हुआ है जब मुफाहमत के बादशाह और बाकी जो गुर सियासतदान थे वो सारे नाकाम हो गए। न सिर्फ उन्होंने सियासत में नई एंट्री डालने का ऐलान किया है, उन्होंने ये भी ऐलान किया है कि बलूचिस्तान मसला सियासी तौर पर, सियासी बुनियादों पर हल होगा। और बलूचिस्तान में हुकूमत किसकी है? मुफाहमत के बादशाह की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। लेकिन उसको हल साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ करेंगे। ये किस तरह होगा? एक सियासी मैदान में बड़ा खेल है और मैं समझता हूँ कि आज जो मुलाकात लाहौर में हुई है उसके हवाले से जो भी इतलात हैं, जो अपडेट्स हैं, उसको गौर से देखने की और परखने की ज़रूरत है। तो आपको समझ आ जाएगी कि सियासत में नई तब्दीली किस तरह आ रही है और नए जो किरदार हैं मियां नवाज शरीफ की शक्ल में, उसकी सूरत में, वो इस इशू को क्यों कर तो हल करेंगे। अब सूरत हाल ये है कि लाहौर में नेशनल पार्टी के सरबराह डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच ने मियां नवाज शरीफ से अहम मुलाकात की। डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच धीमी तबीयत के बलूचिस्तान के सियासतदान हैं, वज़ीर आला रहे और बाकी ओहदों पे रहे। और वो हमेशा उसकी ये कोशिश रही कि मुज़ाकरात के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए, मुफाहमत के ज़रिए, टेबल डायलॉग के ज़रिए बलूचिस्तान के मसाइल हल किए जाएं। जो बलूचिस्तान की इस वक्त कशीदगी की सूरत हाल है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। जो मेन स्ट्रीम की सियासी जमातें हैं वो नाराज़ हैं, वो नाला हैं। अख्तर जान मेंगल प्रोटेस्ट में हैं और डॉक्टर अब्दुल मालिक और बाकी इस तरह के जो धीमे मिजाज के, ठंडी तबीयत के सियासतदान हैं वो न सिर्फ परेशान हैं, वो खामोश थे। लेकिन उसको बलूचिस्तान से चलकर लाहौर आना पड़ा और लाहौर में उन्होंने मियां नवाज शरीफ से एक तफसीली मुलाकात की। डॉक्टर अब्दुल मालिक ने मियां नवाज शरीफ को बलूचिस्तान की सूरत हाल, वहाँ सियासी सूरत हाल, वहाँ जो सियासी जो जमातें हैं उनकी सूरत हाल के हवाले से तफसीली ब्रीफ किया। और उसके बाद उसको एक दरख्वास्त की कि मेहरबानी करें, ये सूरत हाल बलूचिस्तान की संभाली नहीं जा रही और हाथों से निकल रही है। आप बलूचिस्तान का दौरा करें और सियासी तौर पर इस मसले को हल करें। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और मुस्लिम लीग नून के सदर मियां नवाज शरीफ ने जो बलूचिस्तान के हवाले से, मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से, ये सारी चीज़ें, वो 3 बार वज़ीर-ए-आज़म रहे, वो सिक्योरिटी सूरत हाल, सियासी सूरत हाल, सियासी जमातों की सूरत हाल, आवाम की सूरत हाल को बखूबी जानते हैं, समझते हैं। तो उन्होंने बग़ैर सोचे समझे डॉक्टर अब्दुल मालिक की ये दावत थी, दरख्वास्त थी, वो कबूल की और ये तय हुआ कि वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ बलूचिस्तान का दौरा करेंगे। तो इसका मतलब है कि बलूचिस्तान जहां अब इस वक्त गुफ्त शुनीद और मुज़ाकरात का अमल सियासी जो रुक गया था वो दोबारा शुरू होगा। डॉक्टर अब्दुल मालिक को, मियां नवाज शरीफ को ये दरख्वास्त क्यों करनी पड़ी, आपको इसको भी समझने की ज़रूरत है। वो इसलिए कि बलूचिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। सरफराज भुट्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला है और पिछले माह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी कोयटा भी गए थे और 1-2 तकरीब में उन्होंने खिताब भी किया था। उसके बाद उन्होंने कोई सियासी बाकी एक्टिविटी नहीं की और वापस कराची आ चुके। इसके अलावा बलूचिस्तान के हवाले से मुल्क के जो भी सियासी जो मामलात हैं, ये कहा जाता है कि सदर ज़रदारी, जिसको मुफाहमत का बादशाह भी कहा जाता था,
حل کرنے کے گر رکھتی ہیں، لیکن اس مرتبہ بلوچستان کے حوالے سے اس کے گر کام نہیں آئے، اس لیے ڈاکٹر مالک کو لاہور جانا پڑا اور پنجاب سے یہ مدد طلب کرنی پڑی، اور لاہوری میاں نواز شریف تیار ہو گیا کہ بلوچستان کو اکیلے نہیں چھوڑیں گے، سیاسی مذاکرات کے ذریعے سیاسی معاملات کو حل کریں گے۔ تو اب میاں نواز شریف جب بلوچستان جائیں گے، وہاں دورہ کریں گے، تو کیا ہو سکتا ہے؟ وہ اس لیے کہ ایک سیاسی رہنما، سابق وزیر اعظم اور سیاسی تجربہ رکھنے والے جب بلوچستان جائیں گے تو لامحالہ وہ جو سیاسی جماعتی ہیں، ان کے قائدین ہیں، ان سے ملاقات کریں گے میاں نواز شریف۔ بلوچستان کے ان ناراض سیاسی رہنماؤں سے ملاقات بھی کریں گے جو کسی بھی مرحلے پر فی الحال یا تو مذاکرات نہیں کر رہے، یا کوئی ایسی حیثیت نہیں، شخصیت نہیں جو ان کے ساتھ مذاکرات کرے۔ تو اس سے سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا مفاہمت کے بادشاہ صدر آصف علی زرداری ناکام ہو گئے، ان کے معاملات اب نہیں چل رہے، تو میاں نواز شریف کو انٹری دینی پڑی۔ اب میاں نواز شریف جو دورہ کریں گے اس میں سردار اختر مینگل اور باقی بلوچ سیاسی رہنماؤں سے ملاقات ہوگی، اور اس ملاقات میں بلوچستان کے جو مسائل ہیں، خاص کر کے جو سیکیورٹی کی صورتحال ہے، وہاں جو ایک سیاسی جمود ہے اس کو توڑنے کے حوالے سے حکمت عملی طے ہوگی، مذاکرات ہوں گے اور اعلانات ہوں گے، اور دعا ہے کہ کی سیاسی جماعتیں، عوام، نوجوان ایک مرتبہ پھر سیاسی دھارا میں آئیں، قومی دھارا میں آئیں، اور بلوچستان میں امن کی صورتحال بہتر ہو اور وہاں خوشحالی آئے اور سیکیورٹی کے مسائل حل ہوں۔ بات صرف یہاں تک ختم نہیں ہوتی کہ میاں نواز شریف صرف بلوچستان جائیں گے۔ میاں نواز شریف اسلام آباد، وفاق میں بھی سیاسی حوالے سے اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس حوالے سے ذرائع سے پوچھا گیا کہ کیوں ضرورت پیش آئی۔ میاں نواز شریف باہر گئے، بیرون ملک گئے، وہاں سے انتخابات سے پہلے واپس آئے، پھر انتخابات ہوئے، جو بھی صورتحال بنی اس کے بعد وہ لاہور جاتی عمرہ میں خاموش جا کر بیٹھ گئے۔ مائے سوائے لاہور اور مسلم لیگ نون کے جو معاملات وہ دیکھتے رہے، اور کبھی کبھار وزیر اعظم میاں شہباز شریف جب لاہور جاتے تھے تو ملک کی صورتحال کے حوالے سے اس کو بریف کرتے تھے۔ تو اب وہ سیاسی طور پر میدان میں کیوں اتریں گے؟ تو ذرائع کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی قیادت یا میاں نواز شریف اتنے بے خبر نہیں ہیں کہ وفاقی سطح پر کیا ہو رہا ہے۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف جو اس کے چھوٹے بھائی ہیں، اس کے لیے کیا سیاسی اور اتحادی مسائل ہیں، تو طے یہ ہوا کہ میاں نواز شریف چھوٹے بھائی وزیر اعظم میاں شہباز شریف کو اس مشکل وقت میں اکیلے نہیں چھوڑیں گے۔ جب پاکستان پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون کے ساتھ یا وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ دو مدو ہے اور معاملات انتہائی کشیدہ لیول پر ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی دھمکیاں دے رہی ہے، تڑیاں دے رہی ہے کہ وتھڈرا کریں گے، اتحاد حکومت گر جائے گی، یہ کریں گے، تو میاں نواز شریف نے یہ سوچا کہ موجودہ حالات میں جب مسلم لیگ نون کی حکومت کو یا وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کو 1 سال کا مختصر عرصہ ہوا، اتنی بہتری آ گئی معاشی طور پر، تو اب سیاسی طور پر معاملات کو درست کرنا ہے، مستحکم کرنا ہے، تو وہ وفاقی سطح پر بھی کردار ادا کریں گے۔ اب اس حوالے سے جہاں جو وفاقی لیول پر اس کا کردار ہے وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا، کیونکہ آج لاہور میں ڈاکٹر مالک کی میاں نواز شریف سے جو ملاقات ہوئی، اس کی جو پریس بریفنگ، وہ ڈاکٹر مالک کے ساتھ میاں نواز شریف کے پارٹی میں سمجھا جاتا ہے کہ سخت گیر اس کے حامی نزدیک کے رہنما خواجہ سعد رفیق نے دی، اور کہا گیا کہ میاں نواز شریف بلوچستان کا دورہ کریں گے اور بلوچستان کے معاملات کو سیاسی طور پر حل کیا جائے گا۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں
کہ اب سیاسی معاملات جو حل نہیں ہو رہے تھے، جو بے قابو تھے، جو قومی سلامتی کے لیے، قومی یکجہتی کے لیے خطرناک تھے، ان کو میاں نواز شریف سنبھالیں گے، اور اس کے حوالے سے اس کا کردار انتہائی اہم ہو گیا ہے۔ اور باقی کردار جن کے نام ماضی میں لیے جاتے رہے، وہ میرے خیال میں ماضی کا قصہ بن گئے، کیونکہ اب ان کے فارمولے شاید نہ وفاقی سطح پر کام کر رہے ہیں، قبول ہو رہے ہیں، نہ عوام قبول کر رہی ہے، نہ بلوچستان کے لوگ قبول کر رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کہ میاں نواز شریف سیاسی میدان میں بلوچستان کے حوالے سے وفاقی سطح پر جو کردار ادا کریں گے، اس کے ملکی قومی سیاست پر کتنے مثبت اثرات پڑیں گے۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔